علامہ احسان لاہی ظہیر شہید رحمہ اللہ کے جنازے کا کیا شان ہوگا اور کیا منظر ہوگا جو پوری زندگی جرأت کے ساتھ، استقامت کے ساتھ، دلیری کے ساتھ، شجاعت کے ساتھ، بہادر کے ساتھ وقت کی قوتوں کو للکارتے بھی رہے، پکارتے بھی رہے، جس کو حق سمجھا اس کے اوپر ڈٹے بھی رہے، قلم کے ساتھ بھی جہاد کرتے رہے، زبان کے ساتھ بھی جہاد کرتے رہے، کسی مخالف کی کوئی پرواہ نہ کی، یہی تو وہ شان تھی جس وجہ سے اللہ نے جنازے میں یہ شان رکھی تھی۔ سیال کوٹ میں پیدا ہوا تھا، لاہور کے اندر زندگی گزاری تھی، اور اللہ کے نبی کے قدموں میں بقیع کا اور جنت البقیع کا مہمان بنا دیا تھا۔ ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون۔ جو اللہ کو رب ماننے کے بعد پھر ساری زندگی اس پہ قائم رہتے ہیں، جنازے کے دن ہی اور موت کے وقت ہی سے ان کے سارے خوف اور سارے غم ختم ہو جاتے ہیں۔